अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं अब्दुस्तार और आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके हाथ में किस्मत की लकीर की कितनी किस्में होती हैं। तो बड़ा दिलचस्प टॉपिक है। बड़े ध्यान से मेरी वीडियो को आपने देखना है। इसमें आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखेंगे तो आपको ज़्यादा समझ आएगी। और वीडियो को लाइक लाजमी कर दें, आपकी तरफ से ये हौसला अफजाई हो जाएगी हमारी। तो चलें शुरू करते हैं। ये आपकी ज़िंदगी की लकीर है जनाब। ये जितनी खूबसूरत गोलाई में होगी इतनी आपकी किस्मत अच्छी होगी। ये आपकी दिमाग की लकीर है, ये भी टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए। और ये आपकी दिल की लकीर है। तो आज हम डिस्कस करेंगे कि किस्मत की लकीर आपके हाथ में कहाँ कहाँ से शुरू होती है, किस जगह से शुरू होती है और उसका आपको क्या फ़ायदा हासिल होता है, क्या नफ़ा होता है, क्या नुकसान होता है। तो ये हम सीखेंगे और अच्छी तरह समझेंगे इस चीज़ को। सबसे पहले आपको बता दें कि किस्मत की लकीर हथेली के बिल्कुल यहाँ से शुरू होती है आमतौर पर, और ये सीधी ऊपर की तरफ जाती है। बड़ी उंगली के बिल्कुल उबारे ज़ोहर के यहाँ तक आके ये रुक जानी चाहिए। ये सबसे ज़्यादा अच्छी किस्मत की लकीर समझी जाती है। अगर आपके हाथ में ऐसी किस्मत की लकीर है और वो कहीं से टूटी हुई नहीं है तो समझ जाएं कि आप बहुत ज़्यादा लकी इंसान हैं। आप एक अच्छी वेल फैमिली में पैदा हुए हैं और इस फैमिली में रहते हुए आपको पढ़ने लिखने का मौका सही मिला है, आपने बेहतरीन एजुकेशन हासिल की है। और जिन लोगों की किस्मत की लकीर यहाँ से शुरू होती है और रास्ते में टूटी फूटी नहीं होती, तो ऐसे लोग ज़बरदस्त एजुकेशन हासिल करते हैं और ऐसे लोगों को 100% गवर्नमेंट की जॉब भी मिलती है। अक्सर लोग सवाल पूछते हैं कि जी मेरे हाथ में गवर्नमेंट जॉब है या नहीं है। तो अगर आपकी ये किस्मत की लाइन यहाँ से शुरू हो रही है और वो कहीं से टूटी फूटी नहीं है तो डेफ़िनेटली आपको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी। और या आप जॉब करेंगे या कोई ज़बरदस्त सा बिज़नेस जो है उसको आप डेवलप करेंगे और बिज़नेस में कामयाबी हासिल करेंगे। तो ऐसे लोग जो होते हैं बड़े खुश मिजाज होते हैं, अपनी फैमिली से बड़े प्यार करने वाले, उनके अंदर अल्लाह ताला ने बेपनाह टैलेंट दिया होता है। दिमागी तौर पर बड़े इंटेलिजेंट नज़र आएंगे आपको। उनकी दिमाग की लाइन आपको इतनी बड़ी नज़र आएगी, दिल की लाइन इतनी बड़ी नज़र आएगी और उनकी लाइटें आपको टूटी फूटी नज़र नहीं आएंगी। तो ऐसे लोग ज़िंदगी के हर मैदान में बड़ी कामयाबियाँ हासिल करते हैं, बड़े खुश अखलाक होते हैं, थोड़ी सी फ़नी तबीयत के भी होते हैं और घुल मिल जाने वाले। तो ऐसे लोगों को ना ज़िंदगी में बड़ी अल्लाह ताला कामयाबियाँ देता है। और ख़ास कर ये ऐसे लोगों की किस्मत का सितारा 40 साल की एज के बाद बहुत ज़्यादा चमकता है। सही मानों में इनके पास दौलत 40 साल की एज में आती है और आगे ये बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टी, पैसा, बैंक बैलेंस बनाते हैं। लेकिन शुरू की ज़िंदगी में ये बड़ी स्ट्रगल करते हैं, मेहनत करते हैं और आहिस्ता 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 ये तरक्की करते चले जाते हैं। चलिए जनाब, आपको मैं एक दूसरी लाइन बताता हूँ। अब अगर किस्मत की लाइन आपकी उभारे कमर से शुरू हो रही हो, यहाँ से ऐसे ऊपर की तरफ जा रही हो, तो ऐसे लोग जो होते हैं जिनकी किस्मत की लाइन उभारे कमर से शुरू होती है, ऐसे लोग बड़े ज़बरदस्त होते हैं, रोमांटिक होते हैं, आशिक मिजाज होते हैं, जिंदा दिल होते हैं, घूमने फिरने के शौकीन होते हैं। तो आम तौर पर ऐसे लोग ट्रैवलिंग बहुत करते हैं। बैरून मुल्क जितने भी लोग आपको नज़र आते हैं जो बैरून मुल्क सेटल हैं या बैरून मुल्क जाते रहते हैं या घूमने फिरने के शौकीन हैं, तो उनकी किस्मत की लाइन आपको यहाँ से स्टार्ट लेती नज़र आएगी। और ऐसे लोग जो होते हैं आपको शोबिज़ की दुनिया में भी नज़र आएंगे, सियासतदान भी नज़र आएंगे और बड़े बड़े बिजनेसमैनों के हाथों में भी आपको ये किस्मत की लाइन उभारे कमर से स्टार्ट लेती नज़र आएगी। ख़ासकर वो लोग जो इंटरनेशनल लेवल का बिज़नेस करते हैं और बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं जिनका मुख्तलिफ़ मुल्कों में बिज़नेस फैला होता है, तो उनकी किस्मत की लाइन आम तौर पर उभारे कमर से स्टार्ट लेती है। तो ऐसे लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार करते हैं और उसमें बड़ी कामयाबियां हासिल करते हैं। इसके अलावा ये जो लोग आर्ट से रिलेटेड हैं, मुसव्विर हो गए, शायर हो गए, पेंटर हो गए, जो भी क्रिएटिव माइंड के हैं, जैसे राइटर होते हैं, शायर होते हैं, मुसव्विर होते हैं, तो इस तरह के जो लोग होते हैं, अदाकार, फिल्म एक्टर्स, फिल्मी हीरोइंस, फिल्मी हीरो, आपके हाथों में भी
ان کے ہاتھوں میں بھی آپ کو قسمت کی لائن جو ہے وہ بارے کمر سے نکلتی ہوئی نظر آئے گی. اور ایسے لوگ شوبز میں بڑی ترقی کرتے ہیں, جو بڑے بڑے میوزیشین ہوتے ہیں, موسیقی میں جو بڑا نام پیدا کرتے ہیں, پروڈیوسر ہوتے ہیں, جو نئے نئے آئیڈیاز لے کے آتے ہیں, تو ان کے ہاتھوں میں بھی آپ کو جو قسمت کی لائن ہے وہ ابھارے کمر سے سٹارٹ لیتی آپ کو نظر آئے گی. تو فرینڈز, اب آپ کو مزید آپ کو میں بتاتا ہوں کہ اگر قسمت کی لائن زندگی کی لکیر سے نکل کے ایسے اوپر کی طرف جائے, تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں شروع کی زندگی ان کی بڑی سٹرگل کی ہوتی ہے, بہت محنت کرتے ہیں, شروع میں بے انتہا سٹرگل کرتے ہیں, بے انتہا محنت کرتے ہیں, اور بڑی محنت کے بعد یہ زندگی میں جو ہے نا بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں. لیکن ان کا جو کیریئر ہے کہہ لیں کہ 30 ایئرس کے بعد, 30 سال کی عمر کے بعد یہ شروع ہوتا ہے. ان کو کوئی اچھی گورنمنٹ کی جاب مل جاتی ہے یا یہ اپنا بزنس شروع کر لیتے ہیں, تو ماشاءاللہ جو ہے نا یہ بڑا زبردست جو ہے وہ زندگی میں بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں. اور ایسے لوگوں کو اپنی فیملی کے ساتھ بڑی محبت ہوتی ہے, بڑا پیار ہوتا ہے, یہ اپنی فیملی کو ساتھ لے کے چلتے ہیں, اپنے بہن بھائیوں سے بڑی محبت ہوتی ہے, فیملی کے ساتھ ٹچ رہتے ہیں. شادی کے بعد یہ اپنے بچوں سے بڑی شدید محبت کرتے ہیں, اپنی وائف کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں, اور بڑے محنتی نیچر کے ہوتے ہیں, اور اپنی زندگی میں یہ اپنی محنت کی وجہ سے زندگی میں بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں. چلیے مزید آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر کہاں کہاں سے نکلتی ہے, اور وہ آپ کی زندگی میں آپ کو کیا فائدہ دیتی ہے, کیا نفع ہوتا ہے, کیا آپ کو نقصان ہوتا ہے. میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بڑی ڈیٹیل سے بتاؤں گا. ابھی میں نے آپ کو 3 قسم کی بتائی ہیں قسمت کی لکیریں, بلکہ 4 قسم کی. اچھا, ایک ہوتی ہے آپ کی نا ادھر سے ابھارے زہرہ سے نکلے گی ایسے, اور ایسے اوپر کی طرف جائے گی. تو ایسے لوگ بڑے رومانٹک, بڑے لور قسم کے لوگ ہوتے ہیں. لڑکی ہوگی یا لڑکا ہوگا, بڑا رومانٹک نیچر کا ہوگا. ایسے لوگ تھوڑے فلرٹی نیچر کے ہوتے ہیں, بڑے خوش مزاج ہوتے ہیں, اور یہ اپنی باتوں سے دوسروں کے دلوں میں بڑی جلدی جگہ بنا لیتے ہیں, اور خوبصورت نیچر کے ہوتے ہیں. یہ نہیں ہوتے کہ کوئی لوز کریکٹر ہوتے ہیں, یا اگر لڑکی ہوگی تو لوز کریکٹر ہوگی. ہاں, ایسے لوگ جو ہوتے ہیں, لڑکی ہوگی تو لڑکے ان سے بڑے امپریس ہوں گے, بلکہ ہر بندے کے دل میں یہ فوراً جگہ بنا لیتے ہیں. اور لڑکی ہوگی تو اس کی امیر لڑکے کے ساتھ شادی ہوگی, اور اگر لڑکا ہوگا تو اس کی امیر لڑکی کے ساتھ شادی ہوگی. تو شادی کے بعد ایسے لوگوں کو بہت زیادہ روپیہ پیسہ ملتا ہے, اور صحیح معنوں میں ایسے لوگوں کی جو زندگی ہے نا, جو انہیں کامیابیاں ملتی ہیں وہ شادی کے بعد ملتی ہیں. شادی کے بعد ان کی قسمت بدلتی ہے, سسرال کی طرف سے بھی ان کو کافی مالی سپورٹ ہوتی ہے, اور شادی کے بعد ان کی قسمت بھی بہت بدلتی ہے, اور یہ شادی کے بعد زیادہ کامیابیاں حاصل کرتے ہیں, جاب ان کو ملتی ہے, اور بزنس شروع کرتے ہیں. تو ان کی شادی کے بعد ان کی زندگی میں نا زیادہ خوشیاں آتی ہیں, زیادہ کامیابیاں آتی ہیں. تو اب آپ کو مزید بتاتا ہوں, کیونکہ آج میں نے کوشش کرنی ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ کو بتا دوں کہ آپ کے ہاتھ میں قسمت کی لکیر کتنی قسم کی ہوتی ہے. لیکن ویڈیو ہو سکتا ہے مجھے 2 بنانی پڑے, ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی تو پھر آپ کو سمجھنے میں یا بوریت زیادہ ہوگی. تو ایک قسمت کی لائن جو ہوتی ہے وہ آپ کے ادھر دماغ سے نکلے گی ایسے. تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی قسمت 30 سال کی ایج کے بعد بہترین ہوگی, اور آپ ہو سکتا ہے کوئی کمپیوٹر سے ریلیٹڈ کوئی کام کریں, سافٹ ویئر انجینئر ہوں, اور آپ اپنی دماغی صلاحیتوں کی بنا پر آپ جو ہے نا وہ زندگی میں بڑی ترقی کریں, بڑی کامیابیاں حاصل کریں. اور یعنی کہ یہ ایسے لوگ جو کامیاب ہوتے ہیں وہ اپنی دماغی صلاحیتوں کی وجہ سے, اپنی برین پاور کی وجہ سے زندگی میں بہت کامیاب ہوتے ہیں, بڑی ترقی کرتے ہیں, اور بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں. تو فرینڈز, ویڈیو زیادہ لمبی ہو جائے گی. ابھی آج میں نے آپ کو صرف 4 یا 5 ہی قسمت کی لائنوں کے بارے میں بتائے, تو باقی ابھی اور 5-10 قسمیں رہتی ہیں, ان کے بارے میں بھی آپ کو بتاؤں گا. تو انشاءاللہ تعالیٰ کل یا پرسوں میں وہ ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا, میرا خیال سیٹرڈے کو اپلوڈ کروں گا. تو آپ میری اس ویڈیو کو اگر اچھی لگی ہے, سیکھنے کو کچھ ملا ہے, تو میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کر دیں, چینل کو سبسکرائب کر دیں, اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں, تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے. باقی اگر کسی نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے
تو یہ میں نے اپنا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، میرے اسی واٹس اپ نمبر پہ آپ نے رابطہ کرنے۔ کامنٹس میں اگر کوئی بندہ آپ کو اپنا نمبر دینے کی کوشش کرتا ہے تو ہرگز اس کے ساتھ رابطہ نہ کریں، کیونکہ اگر کوئی نقصان ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ تو فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی۔ اگین آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ چینل کو لازمی آپ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کر دیں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں اپنے دوستوں کو۔ تو اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔